السلام على الحسن الذي سمعت نفسه بمسجته. سلام حسين علیہ السلام پر جنہوں نے راہ خدا میں انتہائی زخمی ہونے کے بعد جو جان جس میں باقی رہ گئی تھی وہ بھی دے دی. السلام علی المزمل بالدماء. سلام آلودہ خاک و خون پر. السلام علی المحتوق القباب. سلام اس پر جس کا خیمہ پھاڑ ڈالا گیا. السلام علی الجیوب المغرب. السلام على الشفات الذابلات. السلام على النفوس المستلمات. السلام على الأجساد العاريات. سلام جو خون میں بھرے ہوئے تھے ان ہوٹوں پر. سلام جو پیاس سے سوکھے ہوئے تھے. سلام ان پر جو ٹکڑے ٹکڑے کیے گئے. سلام ان پر جن کو قتل کے بعد فوراً لوٹ لیا گیا. سلام ہو ان جسدوں پر جو برہنہ کر دیے گئے. السلام علی الدماء السائلات. السلام علی الأعضاء المقطعات. السلام على الرؤوس المشعلات. سلام ہو ان جسموں پر جو لاغر و متغیر ہو گئے تھے. عرض کربلا پر بہنے والے خون پر سلام. سلام جسموں سے جدا کر دیے جانے والے اعضا پر. سلام نیزوں پر اٹھائے جانے والے سروں پر. مولعن سیفا علی ألا
ذابح لك محمد قد سكنت حواسك وقنيت أنفاسك ورفع رأسك وصبي أهلك كالعبيد وسفدوا في الحديد فوق أقتاب المديات تلفع وجوههم حره الحاجرات يساقون في البراء والفلفات أيديهم مغلو يتاف بهم في الأسواق فالويل للعساة الفساق لقد قتلوا بفضلك شمر اس وقت آپ کے سینے پر بیٹھا ہوا تھا اور اپنا خنجر آپ کی گردن پر پھرا رہا تھا ریش مبارک ظالم اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے اپنی کن سے آپ کو ذبح کر رہا تھا آپ کے دستوں پر بھی حرکت ہو گئے اور سانس رک گئی نیزے پر سر اقدس کو اٹھایا گیا اور اہل حرم کو غلاموں کی طرح قید کر لیا گیا اور آنی زنجیروں میں جکڑ کر اونٹوں پر بٹھا دیا گیا دن کے دوپہر کی گرمی ان کے چہروں کو جھلسا رہی تھی اور وہ غریب بیابانوں اور جنگلوں میں پھرائے جا رہے تھے ہاتھ ان کے گردنوں سے بندھے ہوئے تھے اور بازاروں میں ان کو وہ پھرایا جا رہا تھا ایک دن کا واقعہ ہے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے کمسن نواسے اور چھوٹے نواسے حضرت حسین کو اپنی آغوش میں لیے پیار کرتے جاتے اور زارو قطار روتے جاتے اور بار بار اپنے اس چھوٹے نواسے کا گلا چومتے اور پھر رونے لگتے واقعہ ہی کچھ ایسا ہے جس نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رنجیدہ کر دیا کیونکہ ابھی ابھی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک ہمیشہ اللہ کا پیغام اور وحی لانے والے مقرب فرشتے جبریل امین نے اللہ کے حبیب کو ان کے چہیتے نوازے کی دردناک شہادت کی خبر جو سنائی اور یہ شہادت بھی وطن سے دور بیاب و گیا صحرا میں عراق کی سرزمین کربلا میں ہونی خبر یہ بھی ہے کہ دین کے تحفظ کی خاطر آپ کا یہ چہیتا نواسا راہ خدا میں اپنا سارا سرمایہ قربان کر دے گا جس میں 18 سال سے لے کر 6 مہینے تک کا شیرخوار بیٹا علی اصغر بھی شامل ہے اور اس پر ستم یہ کہ کوئی رونے والا بھی نہ ہوگا اور جو ہوں گے بھی تو انہیں رونے نہ دیا جائے گا رونے والی ماؤں بہنوں بیٹے اور بیٹوں کو نیزوں اور تازیانوں سے اذیت پہنچائی جائے گی اور زخمی کیا جائے گا حضرت حسین علیہ السلام کی اس بے کسی مظلومی اور دلخراش شہادت کی خبر نے موجودہ لوگوں کو بے تحاشا رولا دیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی پر اس خبر نے تو ایسا اثر چھوڑا
کہ انہوں نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کربلا ہونے تک اپنے زندہ رہنے کی دعا تک کروا لی، مگر افسوس صد افسوس، یہ صحابی رسول جابر ابن عبداللہ انصاری کو خبر شہادت امام حسین علیہ السلام اس وقت ملی جب زہرا کا لال اپنا سب کچھ کربلا میں قربان کر چکے۔ ایسی میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بوڑھے صحابی حضرت جابر تڑپ اٹھے، اب کر بھی کیا سکتے تھے، ویسے بھی یہ کافی ضعیف ہو چکے تھے اور آنکھوں سے روشنی بھی جا چکی تھی، بس ایک تڑپ تھی کربلا پہنچنے کی، جہاں زہرا شہزادی کا لال اپنے گود کے پالوں کے ساتھ آرام کر رہا ہے۔ آخر کار اپنے غلام عطیہ کے ساتھ کربلا کے لیے روانہ ہوئے اور جابر اور عطیہ کربلا کے پہلے ظاہر ہیں۔ جابر، غلام اور کربلا، آئے حسین، آئے مظلوم، آئے حسین، آئے مظلوم، آئے آقا، آئے مظلوم، آئے حسین، آئے جہلم کا موقع تھا جب جابر کربلا پہنچے، فرات پر غسل کرنے کے بعد غلام نے نعلیں سامنے رکھی، جابر نے کہا میں نعلیں نہیں پہنوں گا اس لیے کہ یہ کربلا کی سرزمین ہے، نہیں معلوم کہ فاطمہ کے لخت جگر کا خون کہاں بکھرا پڑا ہے۔ جابر ابن عبداللہ انصاری قبر حسین کی طرف باپیادہ چلے، پیروں میں نعلیں نہ تھی، سر پہ امامہ بھی نہ تھا، روتے جاتے اور خاک اڑاتے چلتے۔ آئے حسین، آئے مولا، آئے آقا، آئے مظلوم، آئے حسین۔ جابر جب کربلا پہنچے تو یا حسین یا حسین یا حسین کی صدایں دیتے رہے، جواب نہ سنا تو فرمایا حبیب اللہ یجیب حبیبا، کیا ایک دوست اپنے دوست کو جواب نہ دے گا؟ اس کے بعد خود ہی اپنے سوال کا جواب دیا، فرمایا وہ کیسے جواب دے سکتا ہے جس کا سر اس کے تن سے جدا کر دیا گیا؟ جابر بولے میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اسی راستے پر چلے جس پر یحییٰ ابن زکریہ چلے تھے۔ آئے مظلوم، آئے آقا،
آئے حسین آئے مولا آئے جعفر بار بار یہی سوچتے رہتے بہت دیر تک روتے رہتے کہ حسین میں نے تو آپ کو اپنے کندھوں پر سوار کیا تھا اپنی گود میں کھلایا تھا مجھے تو نبی کا وہ زمانہ یاد آتا ہے جب تم نبی کی گود میں گھر سے برآمد ہوئے تھے اور اصحاب تمہارا دیدار کرنے کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے آج یہ دن ہے کہ میرا شہزادہ جو مسجد نبوی میں کھیلا کرتا تھا جس کے لیے جنت سے لباس آئے تھے آج وہ بھوکا پیاسا کربلا میں ذبح کر دیا گیا یہ سوچ کر جابر کا کلیجہ پھٹتا تھا جابر کربلا کے لیے روانہ ہے جابر اچھا ہوا آنکھوں میں بینائی نہ تھی ورنہ خیموں کا جلنا چادروں کا چھلنا دیکھ نہ پاتے جس نے نبی کا دور دیکھا ہو وہ کیوں کر برداشت کر پاتا اسی لیے شاید اللہ نے جابر کو بینائی نہیں دی ورنہ جابر کی آنکھیں شاید اس منظر کو برداشت نہ کر پاتی اچھا ہے تیری بینائی نہیں تو دیکھ نہیں پاتا جابر آئے مولا آئے حسین آئے غریب آئے حسین آئے مولا آئے یہاں تو بہت ساری قبریں ہیں ہم آپ کو کہاں لے چلیں مجھے اس بات کا اندازہ نہیں مولا حسین کی قبر کون سی ہے مجھے قبروں کے درمیان لے کے چل میں وہاں پہنچ کے اپنے آقا اور مولا کی خدمت میں سلام عرض کروں گا جس قبر سے جواب سلام آئے گا وہی میرے آقا اور مولا کی قبر ہوگی آئے مولا آئے آقا درمیان آ گئے ہیں
السلام عليك يا أبا عبد الله حسين. السلام عليك يا أبا عبد الله حسين. وعليكم السلام جابر. جابر میری قبر سے دور ہٹ جا. کیوں آقا مجھ سے کوئی گستاخی ہو گئی ہے جو آپ اپنی قبر سے مجھے دور کر رہے ہیں؟ نہیں جابر, شام سے لٹ کر میری بہن زینب آ رہی. جابر اتنے دور چلا جا, اس سیدانیوں کے رونے کی آواز کانوں تک نہ پہنچے. چھوڑ دے قبر کو جابر کی بہن آتی بہت کلیے رنجو مہن آتی ہے. چھوڑ دے قبر کو جابر کی بہن آتی ہے. اپنے شانوں پلیے سن آتی ہے. چھوڑ دے قبر کو جابر کی بہن آتی ہے. قبر حسین سے قتل الحسین بے کربلا ذوب الحسین بے کربلا.
کربلا گونج رہے گئے ہر سو صدا قتل الحسین بے عرض بلا ابا انصار و اقربا زیر زمین سوتے ہیں سب وا مصیبتا اکبر سا نہ جمع ہے نہ قاسم سا محل کا بھیا جواب دیجئے جائے بہن کہاں بھیا جواب دیجئے جائے بہن کہاں السلام علیک یا عبد اللہ السلام علیک یا ابن رسول اللہ السلام علی الارواح التي حلت فنائک عليكم مني سلام الله يا بدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر لحد مني لزيارتكم
ہم سب لوگ مل کر یہ فقرہ دہرائیں گے. السلام علی الحسین وعلى علی بن الحسین وعلى اولاد الحسین وعلى صحاب الحسین. السلام علیکم اک جميعا شهداء کربلا و اسیران کربلا و رحمت الله و برکاته. السلام علیک یا مولا غریب الغرباء. السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء. السلام عليك يا سلطان العرب والعجم يا مولى الحسن علي بن موسى الرضا. روحي وجسمي لك الفداء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب الأسم والزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا إمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك وجعلنا من أنصارك وآبائك ورحمة الله وبركاته.